اردو میں تین الفاظ چلتے ہیں، نمبر ایک حد سے گزر جانا، نمبر دو حد سے اتر جانا، نمبر تین حد پہ رہنا۔ آپ نے بولتے جانا ہے، نمبر ایک حد سے گزر جانا، نمبر دو حد سے اتر جانا، نمبر تین حد پہ رہنا۔ اسے عربی میں کہتے ہیں حد سے گزر جائے تو افراط ہے، حد سے اتر جائے تفریط ہے، حد پہ رہے تو اعتدال ہے۔ حد سے گزر جائے تو افراط، حد سے اتر جائے تفریط، حد پہ رہے اعتدال۔ اسے شریعت میں کہتے ہیں حد سے گزر جائے الحاد ہے، حد سے اتر جائے بدعات ہے، حد پہ رہے آل و سنت والجماعت ہے۔ اگر حد سے گزر جائے، بولو، حد سے گزر جائے الحاد، حد سے اتر جائے بدعات، حد پہ رہے آل و سنت والجماعت ہے۔ ہم الحاد والے بھی نہیں ہیں، بدعات والے بھی نہیں ہیں، ہم حد پہ رہتے ہیں، لہذا ہم آل و سنت والجماعت والے ہیں، ہم صراط مستقیم والے ہیں، ہم دیوبند والے ہیں۔ دیوبند اعتدال کا نام ہے، افراط و تفریط کے درمیان اعتدال ہے، الحاد و بدعات کے درمیان مسلک آل و سنت والجماعت۔